السلام عليكم ورحمة الله. سورة النساء آية نمبر 130. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته. اور اگر وہ دونوں جدا ہو جائیں تو ہر ایک کو اللہ اپنی وسعت سے بے پرواہ کر دے. وکان اللہ واسعا حکیما، اللہ وسعت والا ہے. اللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کا. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. یقیناً ہم نے تم سے پہلے اہل کتاب کو اور خاص طور پر تمہیں یہ حکم دیا کہ تم تقوی اختیار کرو اللہ کا. وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. اور اگر تم نہ شکری کرو گے تو زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ سب اللہ کا. وَقَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا، اور اللہ بے پرواہ ہے، تعریف کیا گیا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ ہی کا. وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اور اللہ کارساز ہونے میں کافی ہے. اِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ وَيَأْتِ بِآخَرِينَ. اگر وہ چاہے کہ لوگوں تمہیں وہ لے جائے، ختم کر دے، اور وہ دوسروں کو لے آئے. وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا، اور اللہ اس کی قدرت رکھتا ہے. مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِندَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. جو کوئی دنیا کا بدلہ چاہتا ہے، بس اللہ کے ہاں تو دنیا اور آخرت کا بدلہ ہے. وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا، اور اللہ سننے والا ہے. اللہ رب العالمین نے میاں بیوی کے تعلق کی ایک صورت بیان کی. اگر کسی بھی طرح میاں بیوی کا آپس میں بھی بھاؤ نہیں ہوتا، عورت اپنے حق چھوڑنے کو تیار نہیں، مرد برابری دینے کو تیار نہیں، یا اور مشکلات ہیں، باوجود مصالحت کی ساری صورتیں اختیار کر رہے ہیں، کسی بھی طرح آپس کے اندر صلح نہیں بن پا رہی، تو اللہ کہتا ہے تم پھر دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو. دیکھیں، روز روز کی تکلیف، روز روز کا دکھ، اس سے ایک دفعہ کی جدائی بہتر. کچھ عرصے بعد دونوں غم کو بھول دیں. جو وقت ہے نا، یہ بہت بڑی مرحم ہوتا ہے، اللہ نے اس کی مرحم رکھا. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انسان کے غم بنے رہتے ہیں. وہ اس کے زخم جس کو وہ سمجھتا ہے کہ کبھی کبھی پوری نہیں ہوگی، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ اس کے دکھوں کے اوپر مرحم رکھتا ہے. یہ اللہ کا طریقہ ہے. تو میاں بیوی اگر زندگی کے اس موڑ پہ پہنچ جائیں کہ کسی کے اندر نرمی نہ ہو، کوئی جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ جب تک کوئی ایک جھکتا نہیں رضا نہیں سکتا. اگر دونوں جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر دونوں جدا ہو جائیں. اور اللہ تمہیں اپنی وسعت سے غنی کر دے گا، مطلب اسے اللہ ایسی بیوی دے گا وہ تمہیں بھول جائے گا، تمہیں ایسا خامن دے گا تم اس کو بھول جاؤ. کیونکہ نبھا بھی نہیں ہوتا، تو روز روز کی لڑائی سے بہتر ہے کہ ایک دفعہ علیحدگی کر دی جائے. اور اللہ تعالیٰ وسعت والا ہے، حکمت والا ہے، اس کے پاس حکمت ہے، یعنی کہ اس کے ہر فیصلے میں حکمت ہے. اس کے اس جدائی والے فیصلے کو تنگی سے نہ دیکھو، لوگ تنگ نظری سے دیکھتے ہیں، نہ اللہ کے اس فیصلے میں حکمت ہے. تمہیں بعد میں سمجھ، بعض جدائیاں ایسی ہوتی ہیں بندہ ایک وقت جدائی کے وقت بہت روتا ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ہوتا ہے اچھا ہوتا ہے. اور اللہ وسعت والا ہے، یعنی اللہ ہر ایک کو خوش کر دے گا. اس بات پہ تنگ مت ہونا، اللہ ہر ایک کو خوش کر دے گا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ سب اللہ کی، اللہ اس کا مالک ہے. یعنی اسے کسی چیز کی تنگی نہیں، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اس لیے وہ ہر ایک کو اپنے فضل سے غنی کر دے گا. اور ہم نے وصیت کی تم سے پہلے جو اہل کتاب تھے انہیں بھی اور تم کو بھی کہ تقوی اختیار. گویا کہ تقوی ایک ایسی چیز ہے جو پہلی امتوں کو بھی حکم دیا جاتا رہا. ہمیں بھی تقوی کس چیز کا نام ہے؟ اللہ کا ڈر اپنے اندر بٹھانا، یعنی بولتے وقت، دیکھتے وقت، سنتے وقت، سوچتے وقت، چلتے وقت، پکڑتے وقت، ہر عمل پر بندہ سوچے اللہ تعالیٰ اس کو نہ.
اس احساس اور اس توجہ کا نام تقویٰ ہے. اللہ کا تقویٰ اختیار کرو ہر عمل کرنے سے پہلے سوچو. وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي السَّمَاوَاتِ. اور اگر تم کفر کرو گے تو شکری یعنی تم تقویٰ نہیں اختیار تم اللہ کی نافرمانی پہ اتر آتے تو زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے وہ سب نہیں رہتا. تم اگر ایک اللہ کے سے نہیں ڈرتے تو اللہ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا بلکہ جو کچھ زمین اور آسمان میں وہ اللہ کی تو ہے وہ سب اس کی عبادت کرتا ہے. اللہ کی ملکیت ہے اللہ کے بندے ہیں. اس میں نفی ہوتی ہے کہ اللہ کا کوئی شریک ہے کیونکہ جو انسان کا شریک ہوتا ہے وہ اس کی ملکیت ہے. ملکیت اس کی وہ چیز ہوتی ہے جو اس کی اپنی ہوتی ہے. جو شراکت ہوتی ہے اس میں ملکیت نہیں ہوتی. تو اللہ کی ملکیت ہے سب کچھ یعنی زمین و آسمان میں کوئی اللہ کا شریک ہے. یہ جھوٹے دعوے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی اور. وکان اللہ غنی حمیدا اور اللہ بے پرواہ ہے تعریف کیا گیا یعنی سارے اس کی نافرمانی پر اتر آئے یا سارے اس کی اطاعت پر آ جائیں اللہ کی عزت اور اس کی بادشاہت میں نہ کچھ کمی ہو سکتی ہے نہ کچھ اضافہ ہو سکتا ہے. اور بے پرواہ تعریف کیا گیا اللہ ما فی السماوات و ما فی الارض وکفا باللہ وکیلا. زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ سب میرے اللہ کا. یہ بار بار باتیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ تم کیا ہو تمہاری حیثیت کیا. یہ سب کچھ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ میرے اللہ کا اس کا کوئی پرواہ نہیں تمہاری. تم اپنا وجود دیکھو زمین و آسمان کے مقابلے میں تم ہو کیا. وکفا باللہ وکیلا اور جس کا اللہ ہو جائے جس کا اللہ وکیل بن جائے کبھی ہارتا نہیں. کہتے ہیں کہ بڑا اچھا وکیل کیا. کیوں؟ بڑا حاضر جواب بڑا تیز تر اور بڑا علم والا. بس کیس اپنا ہاتھ ہے انشاءاللہ کہ وکیل بڑا تکڑا ہے. اور جس کا وکیل اللہ ہو وہ کبھی مار نہیں. اللہ کو وکیل بنا لوگوں اگر میرا اللہ چاہے تم سب کو مار دے اور دوسروں کو لے آئے. دیکھیں ایک بندے نے ایک نظام بنایا ہوتا ہے اس کو ختم کر کے دوبارہ نئے سرے سے اس کو آباد کرنا بڑا مشکل ہے. بندہ کہتا بڑا ٹائم لگے گا یار بڑا مشکل ہے بڑی دقت ہے. نہیں یار یہی پہ کوئی صورت سمجھوتا کرو کوئی لے دے کر کے نا کوئی مصالحت کی صورت نکالو. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم اگر چاہیں تو تم سب کو ختم کر دیں سارا نظام ختم کر کے یک میں جھٹ میں اللہ دوسرا لے آئے اس کو بنوا دیں. تم کیا چیز ہے؟ تم اللہ کی نافرمانیاں کرتے رب کو ناراض کرتے ہو. تم اپنے آپ کو سمجھتے کیا؟ رب چاہے تو جھٹ میں تمہیں ختم. بہت بڑی آیت ہے. یہاں پر ہمیں سمجھنا چاہیے اللہ کی نافرمانی سے ڈرنا چاہیے. وَقَامَ اللَّهُ عَلَىٰ ذَٰلِكَ قَدِيرًا اور اللہ اس میں قدرت رکھتا ہے. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِنْدَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. جو کوئی دنیا کا بدلہ چاہتا ہے اس کی سوچ بڑی چھوٹی بڑی چھوٹی. وہ تم دنیا مانگتے ہو اللہ سے. اللہ کے پاس تو دنیا بھی ہے اور آخرت بھی ہے دونوں کیوں نہیں مانگتے؟ تم ہی نادان ہو کہ ایک چیز پہ ہی تم کفایت کر رہے ایک چیز پہ ہی تم رو. تمہارے ساتھ جب بھی اٹھتے ہیں دنیا کے لیے اٹھتے ہیں بچوں کے لیے اٹھتے ہیں مستقبل کے لیے اٹھتے ہیں بہت ہی کم سوچ بہت ہی چھوٹی دعا تمہاری کہ تم دنیا میں رک کر میرے رب کے سوا دنیا رب کے پاس تو دنیا بھی ہے اور آخرت بھی ہے. دوسرا مطلب کہ تم جو کام بھی کرتے ہو دنیا کے لیے کرتے ہو کاش کہ تم نے اللہ کے لیے کیا ہو. اللہ کے پاس دنیا کا بدلہ بھی ہے اور آخرت کا بدلہ. اللہ کے لیے کرو گے تو دنیا بھی ملے گی آخرت بھی ملے گی. دنیا کے لیے کرو گے تو دنیا ملے گی اور رب جتنی چاہے گا اتنی ملے گی آخرت. ہمیشہ جو بھی کام کرے اس میں دنیا اور آخرت دونوں پسند کرے. تجارت ہے عبادت ہے احسان ہے کسی کے ساتھ نیکی ہے معاملات ہے دنیا آخرت دونوں کا
कोई बात नहीं, दुनिया में सिला अगर नहीं ना मिला आप जाया नहीं गया, अल्लाह आपको बदला देगा। वकान अल्लाह समीउन बसीरा, और अल्लाह सुनने वाला, खूब सुनने वाला और देखने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है वो समझने की और अमल की तौफीक अता फरमाए।